سلامت رہو. ہائے ہائے سلامت رہو. ہم تو بہت دلیر سمجھتے تھے موت کو. میدان میں حسین کے بچوں سے ڈر گئی. اس آنسو کی قیمت کو بندہ دس سکتا ہے؟ جڑا آنسو نو مذاق بنا لے, آنسو ایک نہ ہوئے تے شور پا دے. آنسو کی قیمت دا صرف زہرا نو پتا ہے یا اللہ نو پتا ہے؟ تماشا بنایا مجلساں دے وچ تے آکھنا میں بہت بڑا ذاکر ہاں تے میں بہت بڑا بانی ہاں تے میں بڑا وڈا آزادار ہاں. تو آزادار نہیں تو پیٹ ہے. تیرے تے بھی لعنت. اگر میں کراں ایسا کام میرے تے لعنت ہے. اگر میں ایسا کام کراں میرے پیو تے بھی لعنت ہے. جیڑا حسین دی مجلس دے وچ دو نمبری کر دے اودے پیو تے لعنت ہے. پتہ ہی نہیں تانوں زاکری کیا ہے. اچھے لوگاں نوں میں سارا دن مجلسہ سنتا رہا, مجلسہ پڑھتا بھی رہا. اے بچے میں نوں نٹتے بھی کھاندے رہے. میرا دل سڑدا رہا. پچھوں سارے خاموش رہے, انہاں نوں برباد کر رہے نے. نا بھائی جان میں کر لیے بالکل نہیں. میں آزادار ہوں, کیوں نہ بولا. میں ذاکر ہوں حسین دا اور صحیح ذاکر ہوں, میں غلط نہیں. خبردار کوئی بندہ بولن دی جرات نہ کرے. میں حسین دا ذاکر ہوں. اور یاد رکھو بغض میں حسنین کے کہتا ہے ہم سے محترے. بغض میں حسنین کے کہتا ہے ہم سے محترے. خلد میں درزی نہ تھے کپڑے کہاں سے آ گئے. خلد میں درزی نہ تھے کپڑے کہاں سے آ گئے. بھائی جان ان میں جواب دے لگا. خلد میں درزی نہ تھے کپڑے کہاں سے آ گئے. میرا سوال ہے عرش سے دمبے کے آنے کو تو کہتا ہے بجا. جب نہ تھے درزی تو چرواہے کہاں سے آ گئے. تو میں ہاتھ بولاں دوں ہتھاں دا نقصان ہوے گا. ہائے درزی موت تو تب آنا جب میں کربلا میں ہوں. آج اتنے بیٹھے ہو میں دعا کر رہا مولا تانوں کربلا بلاوے. جڑے نہیں گئے مولا بلاوے. اے جا جنوی چیلنج کر رہے. موت تو تب آنا جب میں کربلا میں ہوں. تجھے آنے میں مزہ آئے مجھے جانے میں. میں مطمئن ہوں, میں مطمئن ہوں. حسین دی ماں تانوں وسدا رکھے. اے علمدار کربلا مجلس پاک کس نام تے مشہور ہے بھائی جان؟ علمدار کربلا. اج میرا دل ہے کہ میں قصیدہ پڑھا. آؤ سید آؤ. لو جی لطف لینا میری گلاں دا بھائی جان. ویکھنے زعفرانی مہک شکار ہوندی ہے. اللہ تعالیٰ وسط رکھے. میں علمدار کربلا میرا دل ہے کہ میں عباس لجپال دی عظمت دے وچ او نظم پیش کراں. او واقعہ نظم وچ پڑھا جتھے عباس غازی بنے. چونکہ نام عباس
نام عباس کا جو لکھ کے پہنا دیتا ہے اس کے بچے کو خدا شیر بنا دیتا ہے. دو میں ہاتھ بولا دونوں علی والے حیدری. اس کے بچے کو خدا سفین دا میدان صبح دا ٹائم پتہ کی ہے زندگی کی تلخیاں اب کون سی منزل پہ ہیں اس سے اندازہ لگا لو زہر مہنگا ہو گیا. لو جی اعجاز جھنوی دا کلام میری شاعری نال لے جاؤ میں توجہ چاہنا. سفین کتھے برکا اور بالس کے درمیان اے نہر فرات دے بالکل غربی جانا جتھوں میں پڑھ لگا کتاب دا نام ہے معاجم البلدان. جڑ کتاب جو میں پڑھ لگا 110 دن دی جنگ شوالش گئے یکم محرم حکم علی نال جنگ بند ہو گئی یکم سفر شروع ہوئی 12 سفر دا دن آیا. توجہ 12 سفر دا دن آیا علی ٹہل دے ہوئے صفاں بنیاں ہوئیاں 17 پتر موجود ہیں اللہ دی کائنات دے بہادراں دا سلطان علی آواز دے کے گل کڑی یاد اس ماہ منور کی ضیا یاد رہے گی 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 عباس کی دنیا کو وفا یاد رہے گی. ہاتھ بلند ہو بے حیدری. بھائی جان دیکھے بھائی جان دیکھے کیسی روحانی. بسم اللہ سارے ہاتھ بلند کرو سارے بولو آباد رہو اللہ تعالیٰ بستا رکھے عباس کی دنیا کو وفا یاد رہے گی. میرے مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام سرکار رک گئے او لب متحرک ہوئے جیبل جنہ لباں تو قرآن جھڑ دے کہ علی وے کے گل کے یاد قرآن میں جاؤ میری بلناس کھلاؤ بسم اللہ. بھائی جان میرے مولا علی گل کے لیے یاد قرآن میں جاؤ میرے بلناس کھلاؤ قرآن میں جاؤ میرے بلناس کھلاؤ قسمت کے شناسا کو میری آس کھلاؤ قسمت کے شناسا کو میری آس کھلاؤ بسم اللہ کے روح کے احساس کو لاؤ اسلام کے احساس کو اور پاس کو لاؤ جاؤ گلشن عمران کی بو بات کو لاؤ اے مالک عزت میرے عباس کو لاؤ. صدا جیو بسم اللہ دو میں ہاتھ بولن دونا چاہیے حیدری. صدا جیو صدا جیو کیسے روحانیت دیکھو حیدری. آباد رہو بولو بولو یا جتنا اونچا بول سکتے ہو حاضری. سلام اللہ تعالی وسط رکھے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالی وسط رکھے علی گل کے دل جا گلشن عمران
میرے مولا تونو آباد رکھیں علی فرمائے نا اے مالک اشتر میرے عباس کو لاؤ بابے دا اللہ والا لے جا سن کے بسم اللہ عباس دوڑ پہ پھر صاحب عباس دوڑ پہ توجہ چاہنا پتر قریب آیا ید اللہ وچ عباس دا مرتضی ہاتھ آیا ہے ایک ایک لفظ واسطے توجہ چاہنا دوویں پیو پتر تر پئے خیمے دے پاس اس ترن نو اور خیمے دے وچوں باہر آون نو میرے قلم نے کوٹ کیویں کیتا انتہائی توجہ چاہنا خیمے کو وفا صورت عباس چلی ہے توجہ چاہنا خیمے کو وفا صورت عباس چلی ہے خیمے کو وفا صورت عباس چلی ہے قدموں کی جلالت زمین کانپ رہی ہے قدموں کی جلالت زمین کانپ رہی ہے ملبوس ہوا پاپ کی وردی میں جری ہے دشمن کی کلا شیر کے قدموں میں پڑی ہے ظاہر جو ہوئی گلشن مرا کی کلی ہے حیران ہے عباس ہے وہ یا کہ علی ہے اوئے ہو علی حق مل کے مل کے سولہ سلطان گھراواں ویکھیا ایک وقت ایک خیمے وچوں اکو جیسیاں وردیاں وچ دو علی باہر آئے ذکر کر لوگو ذکر کر لوگو توجہ چنا بھائی جان دو علی ہن سولہ سلطان گھراواں دے سامنے عباس آپ دیکھیں گے لطف آئے گا عباس سونا سلطان گھراواں دے سامنے بابے دے قدماں تے ہتھ رکھن اٹھن تے سلام کر کے گل کیڑی آ جے ممنون ہو بابا مجھے تیار کیا ہے سلامت رہو سلامت رہو بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ آپ جیو گل کیڑی آ جے ممنون ہو بابا مجھے تیار کیا ہے بھائی جان اگلی سطر بھائی جان اگلا مصرع تیار کیا ہے حسنین کے ہوتے ہوئے سالار کیا ہے حسنین کے ہوتے ہوئے حسنین کے ہوتے ہوئے سالار کیا ہے حسنین کے ہوتے ہوئے سالار کیا ہے اس فوج الہی کب سردار کیا ہے وہ جوم کے میرا مجھے جرار کیا ہے عباس کو خود صاحب تلوار کیا ہے یہ دیکھ کے دل نے میرا اظہار کیا ہے عباس کے باروں کو قضا یاد رہے گی ہاتھ بلند کرے علی والا حد کا نقصان نہیں ہوگا جرت لال حیدری سارے بولو حیدری
لو جی میں شیر پڑھنے لگا لطف لینا کبلا ایسے زینہ واسطے میں شیر پڑھنے لگا انتہائی توجہ چاہنا عباس میدان چاہیے ہمیں بکھان لگا عباس میدان چاہیے نا رجس پڑیا تعارف کرایا مارد شامی حرامی ادا پور کھلو کے تعارف کرا رہے نیڑے آلا کیسا بے وقوف ہے اپنے موت ہوا دے قریبا قسم اتنے بندی نہیں مالک موجود ہے مولا دے سامنے کھلو کیا کھا انہوں مولا دی قسم نہیں قسم نہیں بندی مولا موجود ہے اے مصر ہے اس شیر دا پہلا مصر ہے دیکھو انتہائی توجہ چاہنا جد آنکھیں نیڑے ہو علی دل ہے جیچ عباس بول کے گل کے یاد شہرہ کے کہو نزدیک کوئی دور نہیں ہو کتنا بول سکتے ہو سلامت رہو آباد رہو میں بسم اللہ کرا میں دو ہستیاں ویکھیاں جنہ کے شہر اک تو قریبا اللہ قرآن چاہے عباس میدان چاہے سلامت رہو گل کے یاد شہر اک کے ہونا دیکھ کوئی دور نہیں ہو شہر اک کے ہونا دیکھ کوئی دور نہیں ہو میں نور ہوں شبیر کا بے نور سلاخوں میں بھی محصور نہیں ہو زندہ جو پلٹ جہاں تو غیور نہیں ہو سب جان لشامی یہاں مجبور نہیں ہو یہ جنگ بھی خیبر کی طرح یہاں رہے گے سارے بولو علی والے بولو حیدری حیدری تو آج زندگی ہوئے لو جی عباس جنگ شروع کی تھی سر اڑ رہے بدن ٹھہر رہے تلوار سر قلم کر دیے گھوڑا لاشاں کچل رہے لطف لینے میری گل دا میں ملا نچایا میں سرا تے ماریا میں سرا نچایا میں ملا تے ماریا قلب لشکر عباس تلوار چلائی ہر کو یاد ہے عباس میرے پیچھے غازی میرے پیچھے عباس ہر کوئی یاد ہے عباس میرے پیچھے ہوں توجہ چاہنا میدان میں نتیجہ دے لگا میدان صاف ہو گیا ٹائم نو ویکھ صاف ہو گیا گھوڑا چھوڑ دیتے اشل چھوڑ دیتے ہاتھ تلوار لاشاں تے علی دا پتر عباس تردان تلوار دے لباں تو آداد خون دے قطرے ڈھہر رہے سولہ سلطان پتراں نوں نال لے کے اللہ دے شیر اپنے شیر دا استقبال کیتا ہے آہا بھائی جان میں پوری نظم پڑھی ہے نظم وچ کتے بھی لفظ غازی نہیں آیا عباس آیا انج گل ہے او میں توجہ چاہنا جنگ صفین اللہ اکبر جنگ صفین عباس تو دے قریب آئے 16 سلطان پھراما دے سامنے عباس دے ویراں دے سامنے لجپال علی عباس نو سینے نال لایا اپنے اللہ والے لباں نال عباس دے مرتضی لب چوم کے علی گل کیڑی آ گئی کیا خوب ہے کیا خوب ہے اے لال میرے یہ جنگ سازی نبیوں کا نبی اور خدا پاک ہے راضی نبیوں کا نبی اور خدا پاک ہے راضی تو دین لڑے تجھ سے ہے یہ مفتی و قاضی پر تو نے عجب جیت لی اسلام کی بازی اے روح بابا نور نظر پاک نمازی حیدر نے تجھے لقب
دو میں بولن دو ان حد دا نقصان نہیں ہو سکتا. نعرے دا جواب حاضری. ایک لحظہ بس ٹائم زیادہ ہو گیا. حکم کیتے خود توقیر کاظمی نے اس نو پرچاوی ہے جڑی صرف رومن آئی ہے. سیدادہ ایک آنسو آ جائے ایتھو میں راضی ہوں. میں کیا او بی بی جڑی صرف رومن آئی ہے جڑی بازار شام چاری غازی میڈو دیکھ میں زخمی ہو گئی ہاں. دیاں دے پردے ہو دیاں دے پردے ہو میں جوانو جوانی امانو میں زخمی ہو گئی ہاں. پردا منو سر نو جھکا کے پردا منو سر کو جھکا کے پردا منو سر کو جھکا کے پہلا پہلا لفظ لٹی گئی ہے تساں جڑے سیدو تواڈے دروازے دے نوکر اجازت دے سو کون لٹی گئی بھائی جانو لٹی گئی ہے جڑی ایڈی وڈی حیا دار ائی قران پڑھنا ہویا قران کھولن تو پہلے پوچھے آ دیکھو حجرے چ میرا پیو علی تا نہیں بیٹھا. اللہ اکبر شجی میں نے سمجھ نہیں آئی ایڈی حیا والی مستور ساڑھے پنج لاکھ بے غیرت دے مجمع چ کی میں آدھی رہی اینا مارو میں زینب بسم اللہ بھینہ دے بھرا جڑے بہنا دے بھرا بیٹھے جنہ دے گھر جوان بہنا میں منت کرے نا میں آپ دھیاں دا پیوں ہاں دھیاں والے نہ ڈوڑی کھائے توڑا دل کر سی ماتم کرن تے اپنی خیرات یا زہرا بڑی کوشش کیتی بہن بھرا نے بچاون دی میں ایک چارہ پڑھنے جڑا عالی لائے نو محرم صبح دا ویلا بھرا تو ڈٹھے بہن اکل مار کیا بھی حسین فوجہ نے بدل پہ چڑھ دن کوئی تیرا دوست سیدہ عالیہ ایک کے سعید بسرے دوستہ نام سعید تیر ساریاں بہنہ نکلہ بھرائے سیدہ دا چاندنی تھے ماں شادی کی دیئے بی بی آگے بولا خط لکھ سیدہ دا ہو سکتے بھینا نام دے ماں نیا من دے میں سادہ تو پہلے معافی مانگ چکے آ ایڈی غریب ہو گئی ہے آدھی خط تو لکھ دس خط میں کرے لیا خط لکھے آئے بند کیتا ہے سیدہ دے جان میں ڈریک میں غریبا آئے میرے نیڑے جان آئے ایک خط لے جا سید کول میں ساری گالی چھوڑ کے گویڑ پڑھنا جان اتھوں لڑ کھولے خط بنے سر پہ رکھے آئے سلام کر کے ٹورے سارا مضمون مقابلت ہے دیگر دا ویلا یا زہرا بسرے پہنچے ہیں ایک بسری نو سجے گل سن جی میں سعید نو ملنے
اس غور دے نال جٹھے تو ایتھوں دا نہیں تو نہیں جاندا سہی مدینے والے شریفاں دا نوکر اوندے اپنے قانون نے اوندی گلی چو کوئی چڑھ کے نہیں لنگ سکدا لہیا تو بولا او جانے میں جانا سیدا گئے بسم اللہ کتھوں آئے جان رو کے آدن کربلا کربلا میرا تو کوئی واقف نہیں کہیں بھیجیے آدم مولا حسین دا قاصد آدم حسین تے کربلا ادا رو کیا دو بہو نفیس ہے او اتھے گرم ہوا چل دیئے اے لے مولا دا خط بھائی جان میں منت کردہ جنہ ماتم کرنے حقیقت دگریا اے لے خط شج چمے سینے نلائے آدھا لہیا پانی پی آدھا نہ پینا میں اس ویلے پیسا جڑا مولا پیتا کھانا کھا نہ کھاندا میں اس ویلے کھاسا جڑا مولا کھادا تے نالی واگ موڑیے انجے مڑ کے دیکھے آدھا میرے تو ٹائم تھوڑا ایک گھنٹے تک شہر کے باہر میں تیرا انتظار کرے سا جے ونڈنا بھی تر اللہ میں کل دیگرے نے بیڑی چھوٹ ونڈی تیاری کر تیاری کر تی تو بڑا ونڈا آزادار ہے وہ سلامت رہو تیاری کر دے آؤ بھائی جان نامے قدم تے گئے جان گھوڑا روکے آئے مور پہ لکھا ہے سہی تر تر کھڑا دے دے جان حقل مار کر دے سہی میں تیرے منت کرے نہ ایک ہاتھ بازار چنا کھولے یا زہرا یا زہرا یا زہرا میں قربان شالا جوانیاں مارے میں بسم اللہ کر رہا ہوں تر دیے جاؤں آیا سید گھر سات بہنا تے ایک ماں انتظار دے وے چن ماں دیے وے شالا جی میں کونا اما مولا حسین دا قاصد آدھیے بسم اللہ سونے اکبر دی شادی دا خط آئے بندہ کہڑے جڑے ماتم نہ کرے اکبر دی شادی دا نام آئے شادی سات دیاں سات بہناں دا اور پیاں کوئی اس پاسوں کوئی اس پاسوں میں ویسا میں تیرے نال جاونے میں ویسا سارے تو چھوٹی بہن زندگی چ پہلی بار جوان پھرا دی اگے نکے نکے ہاتھ جوڑ کے آدھی میں تا ضرور ونجنے میں ویکھنے سگرا پلو کی وے بدھے یا زہرا یا زہرا یا زہرا شلا جی دے رہو شلا جوانیاں مانو ماں نہ جو لکھے ماں کے خط کھول بھائی جان جڑا ماں کے خط کھول خط کھولے ہن دکھائے شد خط کھولے پڑھن لگے خط بند کیتے پگ کھل گئی تے رو پی آئے ماں دی خبردار میں تو دا حق نہ بخشے سا خط ہووے اکبر دی شادی دا تے تو رو میں اس ویلے ماں تو دیکھ کے گل کر یاد آئے نہیں خط اکبر دی شادی دا کی آدھی سنج مدینہ ہے نہیں خط اکبر دی شادی دا کی آدھی سنج مدینہ ہے میں مر جاوا کی میں میرے کتی ملت سکینہ ہے میں مر تیری شرمہ دروں میں لگیا یا زہرہ یا زہرہ میں بسم اللہ کرا شالہ دیا کے پردے ہوئے بسم اللہ میں بسم اللہ کرا شاہ جی بہت کم پردائے بھائی بھائی جانا اس ممبر دی قسم ہے
ماں رونی ہے جلدی کر خط کھول پڑھ بی بی کیا لکھا ہے ایجے بہنہ جو لے کے آرے اماں میں خط بعد ایک پڑھسا پہلے انہاں نوں چادراں لہاوے اماں تم اپنی چادر رہا جڑے ویلے بہنا تے ماں چادر لہائیے اماں میں تینوں کیا دسا محمد دی نواسی مینوں لکھے ویر میرا گد پیو بھی نہیں تھکیا میں بازار چرل بیٹھا مت جاؤ ماتم کرو سات نومبر پنڈی پٹیاں صبح 8 بجے مجلس شروع ہو جائے گی جس میں حاجی ناصر عباس نوتر ملک علی رضا کھوکھر صاحب وسیم عباس بلوچ قاضی وسیم صفدر کامران عباس بھی یہ تقریباً 30-35 ملک کے نامردہ علماء فرمائیں گے اور سالانہ مجلس رضا ماتمداری 11 رمضان پنڈی بٹیاں 36 گھنٹے کی اداداری ہے جس میں ملک بھر کے نامور ذاکر علماء اور ملک بھر کے نامور ماتمی سنگتیں پرچہ پڑھیں گی زیر اہتمام جناب زوار میاں ذیشان عباس بیٹی صاحب اور 27 فروری ٹھٹا نور شاہ میں صفحے ماتم بچھاتا ہوں جس میں ملک بھر کے نامور ذاکر علماء اختاب فرمائیں گے اکاس غم مرکہ درد شہنشاہ مصحب نفیس الزاکرین جناب ملک علی رضا کھوکھر صاحب ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے صلوات و سلام یا حسین یا حسین علیہ الصلوۃ والسلام دعا برائے تنزیل نور امامت بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم